إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. مسلمانوں کے معاشرے میں عقیدے کی جو خرابیاں نظر آتی ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کے ولیوں کے سے عقیدت، ان سے محبت کے دعوے کار فرما ہیں. اولیاء سے محبت کے نام پر، ولیوں سے عقیدت کے نام پر اتنی بدعقیدگی مسلمانوں میں پھیلی ہوئی ہے کہ لگتا ہے کہ اس قوم میں توحید کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. یہ لوگ لا الہ الا اللہ کا معنی اور مطلب جانتے ہی نہیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دی وہ دعوت ان تک پہنچی ہی نہیں ہے. ولی عربی زبان کا لفظ ہے جس کے مختلف معانی اہل لغت نے بیان کیے ہیں اور قرآن و حدیث میں مختلف معنی میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے. ولی کہتے ہیں دوست کو، رفیق کو، کارساز کو، مربی کو، محافظ کو. یہ ان مختلف معانی میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے. کہیں اللہ رب العالمین کے لیے استعمال ہوا ہے، کہیں بندوں کے تعلق سے استعمال ہوا ہے. جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے سورہ یونس کی، اس میں دوست کے معنی میں اس لفظ کا استعمال ہوا ہے اور جمع استعمال کیا گیا ہے. ولی کی جمع اولیاء ہے. سورہ آل عمران میں اس لفظ کا استعمال اللہ تعالیٰ کے لیے ہوا ہے، واللہ ولی المؤمنین، اللہ تعالیٰ ہی مومنوں کا کارساز ہے، اللہ ہی مومنوں کا محافظ ہے. تو لفظ ولی اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہوا ہے، کارساز اور محافظ کے معنی میں استعمال ہوا ہے. اسی طرح آپ قرآن مجید پڑھیں گے تو دسیوں مقامات پر قرآن مجید کی مختلف صورتوں میں یہ لفظ کہیں واحد کے طور پر، کہیں جمع کے طور پر استعمال ہوا ہے.
کہیں دوست کے معنی میں ہے، کہیں محافظ اور کارساز کے معنی میں ہے۔ ہمارے یہاں جب ولی اللہ کہا جاتا ہے تو وہ اس کا معنی ہوتا ہے اللہ کا دوست، اللہ کا مقرب، اللہ کا قریبی، اور اسی کی جمع آتی ہے اولیاء اللہ، اللہ کے بہت سے دوست، اللہ کے بہت سے مقرب بندے۔ تو جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ یونس کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب بندوں کے بارے میں ان کی فضیلت اور مناقب کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ آگاہ رہو کہ اللہ کے جو دوست ہیں، اللہ کے جو ولی ہیں، ان کو نہ کوئی اندیشہ ہے اور نہ وہ غمگین ہوتے ہیں، یعنی قیامت کے دن کے لیے وہ بالکل بے فکری کے ساتھ قیامت کا دن ان کے لیے گزر جائے گا، انعام و اکرام کی بارش ان پر ہوگی۔ اور اللہ رب العالمین نے ان آیات میں ولی کی صفات اور ولی کون ہے اس کو بھی بیان کیا ہے۔ ہمارے یہاں تو ولی کا تصور ہی بڑا عجیب و غریب ہے۔ ابھی پرسوں ترسوں کی بات ہے، جامع مسجد سے ایک جلوس گیا نظام الدین، اور وہاں سے وہ گیا قطب۔ اخباروں میں تفصیلات آئی ہیں اس کی، چھڑی مبارک کا جلوس۔ چھڑی مبارک، جامع مسجد پر ایک قبر ہے مائی صاحبہ کا مزار جس کو کہتے ہیں، جہاں یہ کباڑی کی دکانیں ہیں، پرانی گاڑیوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، اس جانب ایک قبر ہے۔ اچھا، ایک اور بڑے مزے کی بات ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ کس طریقے سے قوم کو گمراہ کرنے کی سازشیں کی گئی ہیں اور الفاظ میں الجھایا گیا ہے، الفاظ کا کھیل کھیلا گیا ہے۔ میں نے قبر لفظ استعمال کیا ہے، لیکن وہ مزار کہتے ہیں ان قبروں کو، جن قبروں کو لوگوں نے پختہ بنا کر اور وہاں کاروبار چل رہا ہے عرس کے نام پر اور دوسری چیزوں کے نام پر، وہ قبر نہیں کہتے، کہتے مزار شریف ہے۔ مزار کسے کہتے ہیں؟ مزار بھی عربی کا لفظ ہے، مزار کا معنی ہوتا ہے وہ جگہ جس کی زیارت کی جائے، وہ جگہ جس کی زیارت کی جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ کو عام قبرستانوں کے لیے استعمال کیا ہے۔ ہم نے نہیں سنا ابھی تک کسی سے کہ کسی آدمی نے یہ کہا میں اپنی والدہ محترمہ کے مزار پر گیا تھا، والد محترم کے مزار پر گیا تھا، دادا جان کے مزار پر گیا تھا، نہیں، قبرستان گیا تھا، امی کی قبر پہ گیا تھا، ابو کی قبر پہ گیا تھا، یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ لفظ مزار استعمال ہوتا ہے ان قبروں کے لیے جن کی پوجا ہو رہی ہے، جن کا طواف ہو رہا ہے، جن پر چادریں چڑھ رہی ہیں اور جن پر لوگ بیٹھ کر کمائی کر رہے ہیں، جن کی سجادہ نشینی کے لیے جھگڑے ہو رہے ہیں، ان قبروں کو مزار کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم میں، اور اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی تمام قبروں کے لیے زیارت کا استعمال کیا ہے، اور اسی سے اس جگہ کو مزار کہا جا سکتا ہے۔ عن ابی بریدۃ رضی اللہ عنہ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنت نہیتکم عن زیارۃ القبور فزوروها۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے تم کو قبروں کی زیارت سے منع کر دیا تھا۔
بالکل ابتدائی دور میں جب اسلام کا شروعاتی دور تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو روک دیا تھا کوئی بھی شخص قبروں کی زیارت نہ کرے. کیوں؟ کہ یہ لوگ ابھی ابھی بت پرستی سے نکل کر آئے ہیں، بت پرستی کے اثرات ان کے ذہنوں پر ہیں، اس لیے انہیں قبروں تک جانے سے روکا جائے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ لیا اور اللہ کی جانب سے آپ کو اس کی اجازت مل گئی تو آپ نے فرمایا، اس حدیث کو بیان فرمایا، یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہیں روک دیا تھا، فزوروہا، اب ان کی زیارت کیا کرو. تو زیارت کرنے ہی کی جگہ کو مزار کہتے ہیں. لغت کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے. لیکن ہمارے معاشرے میں مزار ان قبروں کو کہا جا رہا ہے جن کی پوجا ہو رہی ہے، جن کی عبادت ہو رہی ہے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی قبر کو قبر کہا ہے. حدیثیں ہیں بہت ساری، آپ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم لا تجعل قبری وثنًا یعبد، اے اللہ میری قبر کو بت نہ بنا دینا کہ جس کی عبادت کی جائے، جس کو پوجا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر کو قبر کہہ رہے ہیں. تو قبر کہنا یہ توہین نہیں ہے. جن کو ہم ولی سمجھ رہے ہیں اور ان کی قبر کو مزار کے نام سے یاد کر رہے ہیں، اور ان کی قبر کو اگر کسی نے، یعنی ان کے مزار کو قبر کہہ دیا، تو اسے توہین سمجھا جا رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا مقام تو کسی کا نہیں ہے، کسی کا نہیں ہے. ساری کائنات میں کسی کو وہ مقام حاصل نہیں. ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا ہے. یہ اس طرح کی بات اللہ تعالیٰ نے کسی کے بارے میں بیان نہیں فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہم لا تجعل قبری وثنًا یعبد. تو قبروں کو بہت زیادہ ان سے عقیدت پیدا کرنے کے لیے اس طرح سے الفاظ کا کھیل کھیلا گیا کہ نہیں نہیں قبر مت کہنا. یہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو بھی لوگ قبر نہیں کہتے ہیں. قبر رسول کسی سے آپ نے نہیں سنا ہوگا، کہتے ہیں روضہ پاک پر گئے تھے، روضے پر گئے تھے. روضہ کیا ہے؟ روضہ عربی کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے باغیچہ، چھوٹا سا گارڈن، باغیچہ، اس کو عربی میں روضہ کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے گھر اور منبر کے درمیان کی جو جگہ ہے وہ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے. مسجد نبوی میں ایک مقام ہے، ایک جگہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر سے لے کر آپ کے حجرے تک، آج بھی وہ حجرہ اسی جگہ موجود ہے جہاں آپ آرام فرما ہیں، اور منبر بھی اسی جگہ موجود ہے مسجد نبوی میں. تو ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے گھر اور منبر کے درمیان کی جو جگہ ہے وہ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے. وہ ہے اصل میں روضہ، وہ ہے ریاض الجنہ، جس کو کہا گیا روضۃ من ریاض الجنہ. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر کو لوگ قبر کا لفظ استعمال نہیں کرتے ہیں، توہین سمجھتے ہیں. تو یہ فاسد عقائد کی شروعات اسی انداز میں ہوتی ہے، اور یہیں سے شرکیہ خیالات شروع ہوتے ہیں جن سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے. ولی کون ہے؟ ولی کسے کہا جاتا ہے؟ تو میں نے ذکر کیا کہ وہ چھڑیوں کا جلوس نکلا، اور میں نے پرسوں ترسوں کی باتیں خود دیکھا اپنی آنکھوں سے. ایسے لوگوں کی 99% تعداد اس جلوس میں تھی جنہیں نہائے ہوئے مہینوں گزر گئے ہوں گے، شاید منہ بھی روزانہ نہیں دھوتے ہوں گے، نماز پڑھنا تو بہت دور کی بات ہے.
मुंह भी नहीं धुला, कपड़े भी पाक साफ नहीं होंगे। चरस पीने वाले, गांजा खाने वाले और पीने वाले, वो छड़ियों का जुलूस लेकर वली की अकीदत के नाम पर कि अजमेर की छड़ियां हर यहां से अजमेर के उर्स की शुरुआत हो रही है, वो साहब निज़ामुद्दीन और वहां से कुतुब, और अखबार में रिपोर्टें छप रही हैं कि छड़ी शरीफ का जुलूस कुतुब पहुंच गया, अब कुल की मजलिस हो रही है। ये सब दीन नहीं है मेरे भाई, बचो इन इस तरह की चीज़ों से और बचाओ अपने भाइयों को। ये इस्लाम नहीं है, अल्लाह का दीन जो अल्लाह ने अपने नबी पर नाजिल किया वो दीन ये नहीं है। यहाँ कोई छड़ी मुबारक नहीं है, यहाँ कोई झंडा नहीं है कि साहब फला का झंडा और फला का झंडा, फला की छड़ी और फला की लकड़ी, यहाँ कुछ नहीं है। अब छड़ी भी छड़ी मुबारक हो गई। तो ये सब खुराफात हैं जो मुसलमान मुआशरे में अकीदे के नाम पर और बुज़ुर्गों से मोहब्बत के नाम पर फैली हुई। सूरह यूनुस की जो आयत मैंने पढ़ी है, इसमें अल्लाह ने फरमाया अला इन अवलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला के जो दोस्त हैं, अल्लाह के जो वली हैं, उन्हें न किसी चीज़ का अंदेशा है न उन पर कोई गम वारिद होगा। अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। आयत के इस टुकड़े ने बता दिया है कि वली कौन है। वो लोग जो ईमान लाए, वकानू यत्तकून, और परहेजगारी की ज़िंदगी गुजारी। वली हर वो शख्स है जो मुवहिद है और मुत्तबे सुन्नत है, सुन्नत की रोशनी में ज़िंदगी गुजार रहा है और तौहीद को मजबूती से पकड़े हुए है। हर वो शख्स वली है जिसने इन दो उसूलों पर अमल कर लिया। कुराने करीम की आयत यही कहती है अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून। सुन्नत का मुखालिफ वली नहीं हो सकता, तौहीद के खिलाफ अकीदा रखने वाला वली नहीं हो सकता, अल्लाह का मुकर्रब और करीबी नहीं हो सकता, अल्लाह का दोस्त नहीं हो सकता। कोई नापाक आदमी जो नापाक रहे वो अल्लाह का दोस्त नहीं हो सकता। अल्लाह ताला ने तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब इब्तदाई वही का नुज़ूल हुआ है, सूरह अलक के बाद जिस वही का नुज़ूल हुआ उसमें कहा या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर व रब्बका फकब्बिर व सियाबका फतहहिर। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए चादर ओढ़ने वाले उठो, कुम फअंदिर, डराओ लोगों को, खड़े हो जाओ, व रब्बका फकब्बिर, अपने परवरदिगार की बड़ाई बयान करो, व सियाबका फतहहिर, और अपने कपड़ों को पाक साफ रखो। पाकी और तहारत का हुक्म दिया जा रहा है, नबी को खिताब करके अल्लाह ताला फरमा रहा है व सियाबका फतहहिर, और आज गंदे लोगों को वली समझा जा रहा है, नापाक लोगों को वली समझा जा रहा है, शिरकिया काम करने वालों को वली समझा जा रहा है, सुन्नत के दुश्मनों को वली समझा जा रहा है। तो ये गलत है, ये वली नहीं हो सकते, ये अल्लाह के दोस्त नहीं हो सकते। अल्लाह फरमाता है अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, वो लोग जो ईमान लाए और परहेजगारी की ज़िंदगी गुजारी। लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा। अल्लाह फरमाता है उन लोगों के लिए बशारत है, खुशखबरी है दुनिया में भी और आखिरत में भी। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। तो हर वो शख्स जो इस आयत की रोशनी में ज़िंदगी गुजार रहा है वो अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह का वली है। वलियों को मानने का तरीका क्या है, वलियों को कैसे माना जाए। हम लोगों के बारे में तो बड़ी आसानी से लोग कह देते हैं ये तो किसी को मानते ही नहीं है, ये तो वलियों को मानते नहीं, बुज़ुर्गों को मानते ही नहीं हैं। ये बहुत बड़ा झूठ है, बहुत बड़ा झूठ है जो हम लोगों के ताल्लुक से बोला जा रहा है, फैलाया जा रहा है। हम अल्लाह के हर वली, हर मोमिन बंदे का एहतराम लाजिम और ज़रूरी समझते हैं। वली को मानने का तरीका ये है कि उसने जिस तरह दीन पर अमल किया है,
اور دین پر عمل کر کے پرہیزگاری کی زندگی گزار کر وہ درجہ ولایت تک پہنچا ہے، اسی طریقے پر عمل کرو، اسی راستے پر چلو. اللہ نے فرمایا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ، سورہ لقمان کی آیت کا ایک ٹکڑا ہے، وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ، جو لوگ میری جانب جھکے ہوئے ہیں، میرے راستے پر چل رہے ہیں، تم ان کے راستے کی پیروی کرو. یہ ہے ولی کو ماننے کا طریقہ، یہ ہے بزرگوں کا احترام، یہ ہے ولیوں کی تعظیم، کہ جس راستے پر وہ چل کر درجہ ولایت تک پہنچے ہیں، اللہ کے قریب ہو گئے ہیں، اسی راستے پر ہم بھی چلیں. یہ سیدھا سیدھا بہت آسان طریقہ ہے ولیوں کو ماننے کا. ولیوں کو ماننے کا یہ طریقہ ہرگز نہیں ہے کہ ان کی قبروں کو پختہ بنایا جائے، وہاں ایک آدمی بیٹھے گولک لے کر، وہاں چادریں چڑھائی جائیں، سال بھر میں ان کا عرس ہو، وہاں میلہ لگایا جائے، یہ ولیوں کو ماننے کا ہرگز طریقہ نہیں. کیوں؟ کہ یہ طریقہ صحابہ کے زمانے میں نہیں تھا، یہ طریقہ تابعین کے زمانے میں نہیں تھا، یہ طریقہ تبع تابعین اور ائمہ مجتہدین کے دور میں نہیں تھا، اور نہ انہوں نے اس طرح کا کام کیا. کوئی بتائے تاریخ میں کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پر ان کی اولاد میں سے کوئی بیٹھا ہو وہاں مجاور بن کے، اور وہاں اس نے ان کا عرس کیا ہو؟ کوئی تاریخ سے بتا دے، کہیں نہیں ملے گا آپ. تو ائمہ دین کا یہ مذہب اور مسلک نہیں تھا، وہ توحید کے علم بردار تھے، سنت پر چلنے کے علم بردار تھے، ان کے ہاں تو یہ سب نہیں تھا. تو میرے بھائیوں، یہ ولیوں کو ماننے کا یہ طریقہ ہرگز نہیں ہے کہ ان کی قبروں پر سجدے کیے جائے، ان کی قبروں کا طواف کیا جائے. طواف صرف بیت اللہ کے لیے خاص ہے. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، مسجد نبوی کا طواف بھی جائز نہیں، مسجد اقصی کا طواف بھی جائز نہیں، صرف طواف اللہ کے گھر کا ہے، بیت اللہ کا، کسی اور جگہ کا طواف جائز نہیں ہے. آج قبروں کے طواف ہو رہے ہیں، مزاروں پہ طواف ہو رہے ہیں، سب اسی طرح غلاف کعبہ کو دلیل بنا کر قبروں پہ چادریں چڑھائی جا رہی ہیں. یہ دلیل بالکل غلط ہے، اس سے کوئی دلیل نہیں بنتی. کعبے پر غلاف کا چڑھایا جانا بہت پرانی تاریخ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سے وہ سلسلہ چلا رہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قائم رکھا اور وہ آج تک قائم ہے. تو اس سے قبروں پر چادریں چڑھانے کی دلیل لینا، یہ دلیل قطعی طور پر بیکار اور غلط ہے. اس لیے میرے بھائیو، ولی کون ہے اس کو پہچاننا چاہیے، اس کو جاننا اور سمجھنا چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ دلی میں یا نظام الدین میں یا آپ کے اجمیر میں یا کلیر میں یا بغداد میں یہ جتنے مزارات ہیں، ان کے مزارات کی تصویریں کیلنڈروں میں چھاپی جا رہی ہیں، ان تصویروں کو برکت کی نیت سے اپنے گھروں میں دکانوں میں لوگ لٹکا رہے ہیں، اور کتنے ہی گنبدوں کی اور قبوں کی تصویریں جانمازوں پر چھاپی جا رہی ہیں. یہ کون سا دین ہے؟ یہ کس کی تعلیم ہے اور کس کی سازش ہے؟ یہ کہاں سے آیا؟ اسی طرح میں نے ذکر کیا تھا ایک مرتبہ کہ یہ عقیدہ بھی ولیوں کے بارے میں رکھا جاتا ہے کہ ان میں کچھ ابدال ہوتے ہیں، کچھ قطب ہوتے ہیں، کچھ غوث ہوتے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ابدال کیا ہے، قطب کیا ہے، اور یہ غوث کیا ہے؟ لغت میں ابدال کا معنی لکھا ہے کہ اللہ کے ولیوں کا وہ گروہ جس کے ذمے دنیا کا انتظام ہے. ابدال کا یہ معنی فیروز اللغات والوں نے لکھا ہے کہ اولیاء کا وہ گروہ جس کے ذمے دنیا کا انتظام ہے.
بتائیے یہیں سے شرک شروع ہو گیا، یہیں سے توحید پر کلہاڑا شروع ہو گیا۔ اس کائنات کا نظام تو اللہ واحد کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، انبیاء کے ہاتھ میں نہیں، صحابہ کے ہاتھ میں نہیں، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس کائنات کا نظام اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ابدال ہوتے ہیں اور ان کے ہاتھ میں کائنات کا نظام ہے، دنیا کا نظام ہے۔ اب اس سلسلے میں تقریباً 6-7 جھوٹی سخت ترین ضعیف حدیثیں کتب احادیث میں مختلف جگہوں پر موجود ہیں، تقریباً 7 روایات ہیں ابدال کے سلسلے میں۔ ایک روایت میں ہے کہ ابدال شام میں ہوں گے، وہ 40 مرد ہیں، انہی کے ذریعے تمہیں بارش سے سیراب کیا جاتا ہے اور انہی کے ذریعے تم کو اپنے دشمنوں پر فتح حاصل ہوگی، اور انہی کی وجہ سے اہل زمین سے مصائب اور غرقابی کے حوادث دور کیے جائیں گے۔ یہ ایک روایت ہے لیکن اس کی سند منقطع ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب کی گئی ہے۔ محدثین نے اس کی تفصیلات بیان کی ہیں کہ اس کی سند میں انقطاع ہے، یہ روایت کسی بھی طرح صحیح درجے کو نہیں پہنچتی ہے۔ تو یہاں سے ابدال کو لوگوں نے لے لیا۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس امت میں ابدال 30 ہیں جو ابراہیم خلیل الرحمن عز و جل کے مانند ہیں، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہیں۔ جب ان میں سے کوئی مر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی جگہ دوسرا آدمی پیدا کر دیتا ہے، یعنی ابدال کی جو تعداد ہے وہ برابر رہتی ہے، کوئی مرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ایک اور اس جگہ مقرر کر دیتا ہے۔ یہ روایت بھی منکر ہے، موضوع گھڑی ہوئی ہے۔ ایک اور حدیث ہے اس میں کہا گیا ہے میری امت میں ہمیشہ 30 افراد ایسے رہیں گے جن کے ذریعے زمین قائم رہے گی، اور انہی کے ذریعے تم پر بارش ہوگی، اور انہی کے ذریعے تم کو فتح و نصرت حاصل ہوگی۔ یہ بھی گھڑی ہوئی روایت ہے، مجہول راوی اس کے اندر موجود ہے۔ ایک اور روایت ہے جس میں کہا گیا ہے میری امت میں بہترین اور چنیدہ لوگوں کی تعداد ہر صدی میں 500 رہے گی، جن میں سے 40 ابدال ہوں گے، نہ 500 میں کمی ہوگی اور نہ 40 میں، جب بھی ان میں سے کوئی مر جائے گا اس کی جگہ ایک اللہ پیدا فرما دے گا۔ 500 کی تعداد بھی کم نہیں ہوگی اور 40 کی تعداد بھی کم نہیں ہوگی۔ اور فرمایا کہ وہ اپنے اوپر ظلم کرنے والوں کو معاف کر دیں گے، اپنے ہاتھ اپنے بارے میں برا برتاؤ کرنے والوں کے ساتھ حسن سلوک کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کو جو رزق عطا فرمائے گا اس میں سے وہ لوگوں کی غمخاری کریں گے۔ یہ ان کی پہچان بتائی ہے۔ اس روایت کو بھی امام اوزاعی اور علامہ ناصر الدین البانی نے مجہول ہونے کی بنیاد پر غیر معروف قرار دیا ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے ابدال 40 مرد اور 40 عورتیں ہیں، جب کوئی مرد مر جاتا ہے تو اس کی جگہ پر اس کے بدلے دوسرا مرد پیدا ہوتا ہے، اور جب عورت مرتی ہے تو اس کی جگہ عورت پیدا ہوتی ہے۔ یہ روایت بھی صحیح نہیں، حافظ عبدالرحمٰن سخاوی نے المقاصد الحسنہ میں اور علامہ البانی نے الضعیفہ میں اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے، گھڑی ہوئی روایت ہے، کہ ابدال 40 ہیں، 22 شام میں ہیں اور 18 عراق میں ہیں۔ اب بتائیے 40 جو ابدال ہیں ان میں سے 22 شام میں ہیں سیریا میں، اور 18 عراق میں ہیں، ہندوستان میں کوئی نہیں ہے، وہ وہیں سے بیٹھ کے یہاں کا نظام سنبھال رہے ہیں۔ شام اور عراق سے بیٹھ کر اب وہ دونوں ملک نہیں سنبھل رہے ہیں لیکن کائنات سنبھالے ہوئے ہیں۔ یہ سب جھوٹ ہے، من گھڑت ہے۔ اسی طرح کی روایتوں کو بیان کر کر کے عام مسلمانوں کے عقیدے خراب کیے جاتے ہیں، اسی طرح کی حدیثوں کو بیان کر، یہ روایت بھی جھوٹی ہے اور منکر ہے۔ اسی طرح ابدال اولیاء میں سے ہوں گے، یہ بھی ایک روایت ہے، ملا علی قاری نے الاسرار المرفوعہ میں اس کی تمام سندوں کو بیان کر کے لکھا ہے کہ ایک بھی صحیح نہیں، تمام سندیں ضعیف ہیں۔ تو یہ ابدال کا عقیدہ رکھنا یہ قطعی طور پر اسلام میں نہیں ہے۔ قرآن کریم نے مسلمانوں کی جو صفات بیان کی ہیں، مسلمین کہا ہے،
مومنین کہا ہے، صادقین کہا ہے، قانتین کہا ہے، متقین کہا ہے، عابدین کہا ہے، صالحین، یہ سارے الفاظ قرآن کریم نے بیان کیے، کہیں ابدال نہیں ہے، کہیں قطب نہیں ہے. قطب جو ہے وہ ابدال سے تھوڑا نیچے ہوتا ہے، اس کا درجہ تھوڑا نیچے ہوتا ہے، وہ ولی جس کے سپرد کسی بستی یا علاقے کا انتظام ہو. قطب کہتے ہیں اس ولی کو، یہ بھی فروض اللغات والوں نے لکھا قطب کا معنی، کہ قطب اسے کہتے ہیں جس کے ذمے کسی چھوٹی سی بستی کا انتظام ہو. اسی طرح ولی کی ایک کیٹیگری ہے غوث. غوث کا معنی ہے فریاد کو پہنچنے والا. سوچئے فریاد کو کون پہنچتا ہے، فریاد کون سنتا ہے، فریاد کون پوری کرتا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. اس لیے اللہ کے علاوہ کوئی غوث نہیں ہے. کسی امتی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ فلاں غوث ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، اس سے بچنا چاہیے. اور غوث ہی نہیں کہتے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی بڑے عالم تھے اپنے زمانے کے، ان کی تصنیفات موجود ہیں، انہیں غوث بھی نہیں، غوث اعظم، سب سے بڑے فریاد رساں، سب سے بڑے فریاد سننے والے، یہ تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. اللہ کی توحید میں یہ مداخلت ہے. اس لیے میرے بھائیوں یہ عقیدہ رکھنا درست نہیں ہے کہ بندوں میں سے کوئی غوث ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ولی کا لفظ استعمال کیا ہے اپنی کتاب میں، عباد الرحمن کا لفظ استعمال کیا ہے، اللہ کے خاص بندے، اللہ کے مقرب بندے، اللہ کے دوست. ان الفاظ پر اکتفا نہیں کی جا سکتی کہ ہم انہی الفاظ پر اکتفا کر کے انہیں قبول کریں دل کی گہرائی سے. اپنے آپ سے اصطلاحات گھڑی جا رہی ہیں اور مسلمانوں کو گمراہ کیا جا رہا. اسی طرح میرے بھائیوں، آج کل روحانی مجالس کے نام سے بھی گمراہیاں پھیلائی جا رہی ہیں. آپ دیکھتے ہوں گے چھوٹے چھوٹے پوسٹر یا بڑے پوسٹر مساجد کی دیواروں پر لگے ہوتے ہیں کہ فلاں مسجد میں فلاں تاریخ کو روحانی مجلس ہے، فلاں حضرت قطب الاقطاب اور فلاں ارشاد اور فلاں یہ تشریف لا رہے ہیں، اور وہاں ذکر کی مجلس ہوگی. یہ مجالس بھی اس انداز کی صحابہ کے دور میں نہیں تھی، ائمہ مجتہدین کے دور میں نہیں تھی. صحابہ کی مجلسیں کیسی ہوتی تھیں؟ صحابہ کی مجلسیں ہوتی تھیں قرآن کی تفسیر سیکھنے کے لیے، قرآن کا علم سیکھنے کے لیے، دین کے مسائل سیکھنے کے لیے. آپ مساجد میں جمع ہوں درس قرآن کے لیے، درس حدیث کے لیے، دینی تعلیم دینے اور حاصل کرنے کے لیے، تو ان مجالس کی تو فضیلت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه وذكرهم الله في من عنده رواه مسلم. جو لوگ اللہ کو یاد کرنے کے لیے، اللہ کے ذکر کے لیے، اللہ کے دین کو سیکھنے سکھانے کے لیے بیٹھتے ہیں، انہیں فرشتے گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت اپنے آغوش میں لے لیتی ہے اور پرسکون قلب ان پر نازل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے ان کا ذکر فرماتا ہے. تو جو لوگ مساجد میں جمع ہوتے ہیں دین سیکھنے کے لیے، تفسیر سیکھنے کے لیے، مسائل سیکھنے کے لیے، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے، ان کی فضیلت تو حدیثوں میں ہے. اور صحابہ بیٹھتے تھے مسجد میں، لیکن یہ پیری مریدی کی مجلسیں اور فلاں حضرت اور فلاں حضرت، یہ سب صحابہ کے دور میں اور ان کے بعد کے ادوار میں، ائمہ مجتہدین کے دور میں نہیں ہوتا تھا. تو اس طرح یہ پیری مریدی اور اس کے نام پر پھر وہ چار سلسلوں سے انتساب، اور یہ پیری مریدی کی بیعتیں کہ یہ صاحب سلسلہ قادریہ میں بیعت ہیں، یہ صاحب سلسلہ چشتیہ میں بیعت ہیں، یہ صاحب سلسلہ سہروردیہ میں بیعت ہیں، یہ صاحب سلسلہ نقشبندیہ میں بیعت ہیں. یہ سلسلے تو بہت بعد کے ہیں، صحابہ تو جانتے نہیں تھے ان سلسلوں کو. ہمارا ایک سلسلہ ہے، وہ سلسلہ محمدیہ ہے.
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی سلسلہ نہیں، اس سے بڑا سلسلہ کیا ہو سکتا ہے، اس سے بڑا راستہ کیا ہو سکتا ہے، اس سے بڑا تعلق کیا ہو سکتا ہے؟ تو میرے بھائیوں، یہ سارے سلسلے یہ ایجاد بندہ ہیں، بعد کی ایجاد ہیں. اللہ نے جو سلسلہ بھیجا ہے وہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اللہ نے جو سلسلہ نازل کیا ہے وہ ہے وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. رسول جو دیں اسے لے لو، جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ. یہ ہے سلسلہ جو اللہ نے نازل کیا، اور یہ جتنے سلسلے لوگوں نے بنا لیے ہیں سب یہ بدعتی اور خرافاتی سلسلے ہیں. ان کا اسلام سے، توحید سے، سنت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر، آپ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا.